صلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اهدنا الصراط المستقیم صدق اللہ العظیم۔ معزز حاضرین، محرم الحرام کے حوالے سے اہل بیت اطہار کے چیدہ چیدہ چاند ستاروں موتیوں گزشتہ سب تھا، وہ سیدہ کائنات کا جاری تھا اور اختتام اس بات پر ہوا تھا کہ وصال مصطفیٰ ہوتا ہے تو سیدہ فاطمہ آنسو بہاتی ہیں اور روتی ہیں، ہر بچی اپنی باپ کے وصال پر روتی ہے۔ اس کو ایسے رچا نے لکھا ہے، سب نے تسلی دی، جناب علی نے تسلی دی، مدینہ منورہ کی عورتوں نے ڈھارس بندھائی جناب فاطمہ کی، کنیزوں نے حوصلہ دیا، خاتون جنت کے لیے باپ کی جدائی کا صدمہ ایک ایسا صدمہ تھا اور یہ غم ایسا غم تھا جس کا علاج نہ علی کے پاس تھا نہ ہی مدینہ کی عورتوں کے پاس تھا، اور ایسا صدمہ اور غم اور درد و علم وہی ایک بیٹی جان سکتی ہے جو ماں کے پیار سے پہلے ہی محروم ہو چکی ہو اور پھر باپ کی شفقت سے بھی محروم ہو کر یتیم ہو جائے۔ اور جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کو سیدہ زہرہ کے چپ کرانے کی کوئی صورت نظر نہ آئی تو فرمایا کہ خاتون جنت، میں جانتا ہوں یہ صدمہ تمہارے لیے قیامت ہے، مگر اپنے اس رحیم کریم باپ کی وصیت کو یاد کر کے صبر کرو، اس لیے کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے رونے سے آسمان کا کلیجہ پھٹ جائے اور زمین پر لرزہ طاری ہو جائے اور کہیں قیامت برپا نہ ہو جائے۔ باپ کی وصیت کے پیش نظر بیٹی نے رونا بند کیا اور عرض کیا کہ آج رات مجھے میرے باپ کے روضہ اقدس پر لے چلنا، بہت ممکن ہے کہ آتش غم فراق آنسوؤں سے بجھ جائے۔ مہاراجی نے فرمایا کیوں نہیں، ضرور لے کر چلنا۔ آدھی رات ہوئی اور جب مدینہ منورہ کی مقدس گلیوں میں خاموشی چھا گئی اور کائنات کا ذرہ ذرہ میں بھی خواب ہو گیا تو حضرت علی اٹھے، دیکھا تو سیدہ دو عالم بے ہوش پڑی تھی۔ چہرہ اقدس پر حضرت علی نے پانی چھڑکا، بطور کو ہوش آیا، آنکھیں کھولی، پوچھا رات کتنی باقی ہے؟ شیر خدا نے فرمایا کہ ابھی آدھی رات گزری ہے۔ تو حضرت زہرہ نے عرض کی کہ پھر مجھے اپنے ابا جان کے مزار پر منوار پر لے چلیے۔ جناب علی نے فرمایا اٹھیے اور چلو۔ عرض کی بیٹی زینب اور دونوں شہزادوں کو بھی جگاؤ کہ ساتھ چلے۔ پھر حضرت علی نے حضرت فاطمہ کو سہارا دیا، سر پر چادر تطہیر اڑائی، بازوؤں کو تھاما، اور پھر اس طرح کے نورانی قافلہ آدھی رات کے وقت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کی طرف روانہ ہوا۔ اور وہ سیدہ دو جہاں جو کبھی باپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہوتی تو امام الانبیاء اپنی بیٹی کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے، آج آدھی رات کے وقت وہی سید الانبیاء علیہ السلام کے لیے جگر باپ کی تربت اطہر کی زیارت کر کے آتش ہجر و فراق کو اپنے آنسوؤں کے قطروں سے بجانے جا رہی ہے، اپنے دونوں شہزادوں حسن حسین کو اپنے پہلوؤں میں لیے اپنی بیٹی سیدہ زینب کے سر پر ہاتھ رکھے جا رہی ہے، قدم لٹکڑا رہے ہیں اور دامن آنسوؤں سے تر ہوتا جا رہا ہے۔ سیدہ نے سرد آہ بھری، بیٹی زینب چاہ مجانا روتی کیوں ہے، چھوٹی سی تھی نا، آپ روتی کیوں ہیں اور آہیں کیوں بھرتی؟ فرمایا بیٹی آج مجھے وہ وقت یاد آ رہا ہے جب کربلا کے میدان کی طرف روانہ ہونے وقت تو بھی اپنے نانے مصطفیٰ کے روضے پاک کی جاری چومنے کی جائے گی، آج میرے ساتھ تو ہے اور اس وقت تیرے ساتھ بچی سکینہ ہوگی، اور آج میرے ساتھ حسن حسین ہیں، کل تیرے ساتھ اور محمد ہوں گے۔ راستہ طے ہوتا گیا، منزل قریب ہوتی گئی۔ پھر جو ہی حضرت فاطمہ کی نگاہ اور بیٹی کی نظر اپنے باپ کے روضے پر پڑی تو بے ساختہ پکار اٹھی، یا خیر الخلق، یا خیر الخلق اللہ مالک للتراب، اے کائنات سے افضل آپ کو خاک سے کیا تعلق؟ اتنا کہا اور روضے پر گر پڑی اور چہرے پر مزار پر انوار پور کی خاک ملی، اور اتنا روئیں کہ روضہ اطہر پر
हर रोज हाजरी देने वाले 70,000 फरिश्ते भी तड़प उठे और फिर फरमाया सबत वलिजा मुसाइबो लवन्नहा सबत ललयान सलन लिया रहा। वो मुसीबत जो मुझ पर पड़ी है अगर वो दिनों पर पड़ती तो दिन रातें में हो जाती। और फिर फरमाया कि आज सईद मुस्लिम